बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर, शेफ रहमान का सलाम कबूल फरमाएँ। आज कुछ पहले तो हम उन चीज़ों को रिवाइज करते हैं कल जो आपसे डिस्कस हुई, तो वो उसका क्या स्टेटस है। तो आपसे यही बात हुई थी कि कुछ जॉब जो है इंशाल्लाह आनी है सीसीडी में, और डिप्टी अकाउंटेंट की, और इसी तरह जूनियर क्लर्क SNGD की। तो कुछ डॉल्फिन पुलिस में 842 सीट्स, फिर पैरा में के बारे में आपने पूछा कि SDO की सीट्स, तो ये सीट्स इनके बारे में कुछ बातें कल हुई थी। तो पैरा में जो SDO की सीट है, ये लगता है कि ये शायद जो है वो डेपुटेशन से लिए जा रहे हैं, लेकिन बाकी जितनी भी उसकी सीट्स हैं मैंने बताया इंशाल्लाह आएंगी, चाहे वो अकाउंट्स में है, चाहे वो किसी और हवाले से हैं, चाहे वो जूनियर कंप्यूटर के हैं, ऑपरेटर की, तो वो सारी जॉब्स इंशाल्लाह किसी वक्त भी आ सकती हैं। दूसरा था कि रिज़ल्ट के बारे में, कि रिज़ल्ट जो है वो हमें उम्मीद थी कि असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट के, चीफ ऑफिसर और LD के आ जाएंगे। जो नहीं आए तो लेट बी इट शिफ्ट टू द नेक्स्ट वीक। फिर एक बात हुई थी कि ये पैसे की ये वो अपडेट ना हो सका कल, तो ज़ाहिर है पैसी और टीपा और वासा और RDA और ज़िलादार के अब मुकद्दर का फ़ैसला इंशाल्लाह मंगल या सोमवार को होगा कि आप उसे जून में ही देने जा रहे हैं या आपको जुलाई में फेस करना पड़ेगा। तो ये कल की बातें थीं, और आज के वाले से मैंने आपसे कुछ बातें अब करनी है जो कि आपने पूछी हैं। एक ने मेरे वेल विशर ने पूछा कि ज़िलादार की क्वालिफ़िकेशन का इशू अभी तक हल नहीं हुआ। आई नो दैट माय डियर वेल विशर्स, लेकिन मंतकी तौर पे मैं ये कहता हूँ कि इंशाल्लाह ये रिज़ॉल्व हो जाएगा और DS वालों को भी इजाज़त मिलेगी और मिलनी भी चाहिए। तो इसी तरह और ये कि कुछ है HM की, अब HM जो हैं वो और सीनियर HM वगैरह, तो उनको सर्विस कोटा में से लिया जा रहा है, उसका प्रोसेस शुरू है। तो आपने ये पूछा था कि क्या ये ओपन में भी सीट्स आएंगी, तो बिल्कुल ये HM की आएंगी, और आपके जो सीनियर HM वगैरह की आएंगी इंशाल्लाह, सर्विस कोटा में भी आएंगी, और जो % है ओपन की, ओपन में से भी आएंगी। तो ये बातें आपसे आज करनी थी। और फिर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल का जो इशू है वो भी हाईलाइटेड हुआ है काफ़ी। बहुत सारे लोगों की आहो बकार है कि 5 फुट और 8 इंच का जो कद है वो नाइंसाफ़ी है। तो इसके बारे में डिपार्टमेंट जो है वो यकीनन सोच रहा होगा। अगर आप अपना प्रोटेस्ट और एहतजाज, साइलेंस एहतजाज करते रहेंगे और उनको लिख कर कंप्लेंट करेंगे, तो मे भी इसमें तब्दीली आ जाएगी। और फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में आपने पूछा कि उसमें प्रिंसिपल की सीट आई थी, तो वो उनका कैसे बनेगा। तो माय डियर वेल विशर, उसमें वो सिलेबस भी दिया गया है, और इसमें ज़्यादा पेडागोजी वगैरह चलेगी, और बाकी जो आपके जो एजुकेशन के मुताबिक है वही सवाल आएंगे, उसके लिए आप तैयारी रखें। तो कुछ लोगों ने ये पूछा था कि CSS और PMS अब खामोश हो गया, साइलेंस हो गया है, तो इसका क्या मसला है। इसका मसला यही है कि बजट इजलास है, और ये भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं कि जो इंडियन पाकिस्तान की जो वार हुई उसके कुछ हालात, अब फिर ईरान और जो इसराइल का सिलसिला शुरू हुआ है, तो कुछ चीज़ें जो है ना वो साइड पे चले जाती हैं, तो ये चीज़ें भी कुछ साइड पे चले गई हैं। तो माय डियर वेल विशर, वो इसलिए नहीं कि अब ये नहीं होगा। ये जो जनाब मैंने कल भी बताया था कि सलमान साहब, अफरीदी साहब बहुत कोशिश कर रहे हैं वो अपने मामले में, और PMS के वाले से दानिश साहब कर रहे हैं। तो ये लोग बिल्कुल बेखबर नहीं है, लेकिन हालात की वजह से कुछ खामोशी भी है, कुछ बजट इजलास की वजह से मनीटर से रब्ते भी नहीं हो रहे। तो इंशाल्लाह ये तमाम चीज़ें जो हैं अपडेट हो जाएंगी। तो समीर साहब ने पूछा कि मैं जॉब हासिल करना चाहता हूँ हर हाल में, तो मैंने प्रेपरेशन कहाँ करनी है, क्या कहाँ से करनी है। तो माय डियर वेल विशर, आमतौर पे 1 पेपर का सिलसिला है, तो उसमें मैंने बारहा आपको बताया कि आप मैट्रिक से शुरू हो जाएं,
آپ کے جو کمپلسری سبجیکٹ پڑھے ہیں میٹرک لیول پہ انٹر لیول کے، اس کی تو آپ گھر بیٹھے تیاری کر سکتے ہیں بڑی اچھی۔ اور باقی جو رہ گئے کرنٹ افیئر کے اور جو مسائل رہ گئے آپ کے ایوری ڈے سائنس کے، اور اسی طرح جو کمپیوٹر ہے، جو میتھ ہے، اور جو ورلڈ جغرافی ہے، تو اس کے لیے آپ کے پاس علمی والوں کا بھی مٹیریل موجود ہے، جنگیر والوں کے بھی ڈائجسٹ وغیرہ موجود ہیں، بہت ساری چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں، ان سے کام لیں۔ اور اتنی اچھی پاک ایم سی کیو ویب سائٹ ہے، آپ کی ویب سائٹ ہے۔ اور اسی طرح کاروان والوں نے جو کمپریہنسو ایم سی کیو کی آپ کے لیے بکس پبلش کی ہے، اسے پڑھیں۔ اسی طرح جو امتیاز شاہد صاحب ہیں، وہ ماشاءاللہ ان کے اگر 5 سالوں کے پیپر آپ دیکھ لیں تو آپ کی ہر پیپر کی تیاری ہو جائے گی۔ تو آپ تیاری کرنے والے بنیں، اس میں کوئی دوسرا ایشو نہیں ہے۔ ایشو یہ ہے کہ آپ کو تیاری کرنا ہے، اور آپ نے اگر کانفیڈنس ہے، نیت ٹھیک ہے، تو آپ تیاری کر لیں گے۔ آپ مت پریشان ہو، انشاءاللہ آپ پریپریشن شروع کریں، سبھی صاحب اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا۔ تو یہ کچھ پھر ایریگیشن والوں کا ایک مسئلہ بڑا سیریس ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایف اے آئی ٹی کو یا ڈی کام والوں کو تو پتہ نہیں ان کا کیا مقدر بنے گا، کیونکہ انہوں نے جو انٹر مانگی تھی آئی ٹی مانگی تھی، لیکن ساتھ کمپیوٹر کا حوالہ بھی دیا تھا کہ کمپیوٹر کا اگر ڈپلومہ ہے اور اس قسم کے 6 مہینے کا یا سال کا ہے تو ایف اے والے یا دوسرے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آپ اس کے لیے بے خبر نہ ہوں، آپ بالکل تیاری کر کے جائیں۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے جو آپ کا جو سینئر ممبر صاحب ہوں گے، اگر وہ اس کو کنسیڈر بھی کر سکتے ہیں اور آپ کو ریجیکٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن مایوسی گناہ ہے۔ تو آپ اپنے طور پہ تیاری کر دیں، اللہ بہتر کرے گا، ہو سکتا ہے آپ کے لیے کوئی اچھا پہلو نکل آئے۔ اور آج سے میں نے آپ سے یہ کمٹمنٹ لینی ہے کہ کچھ جو ایشوز ہیں ہمارے، جیسے کہ لیکچرر ہے، ایجوکیٹر ہے، ایچ ایم ہے، ایس ایس وغیرہ ہے، ایج ریلیکسیشن ہے، اکیڈیمکس مارکس وغیرہ ہیں، تو ان کے بارے میں روز ذکر کروں گا۔ اور آپ لوگ بھی اب کم از کم 1500 2000 تو کچھ ویل وشر ویڈیوز دیکھتے ہیں ہر حال میں، تو یہ لوگ اگر رجسٹری اپنی طور پہ یہ لوگ کوشش کریں تو انہی پہلوؤں کو وہ ہٹائیں اور انہی پہلوؤں کو پر روشنی ڈالیں، اور بتائیں اپنے تمام اتھارٹیز کو، چیف سیکرٹری کو ایڈریس کریں، سی ایم کو ایڈریس کریں، آپ رجسٹرڈ ڈاک بھیجیں، آپ ای میل بھیجیں، جی میل بھیجیں۔ تو یہی کم از کم جو 2000 لوگ ہیں جو 12 گھنٹے یا 14 گھنٹے میں میری ہر ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، تو وہ ان میں سے اگر 500 لوگ بھی ایکٹیو ہو جائیں اور وہ اپنے طور پہ یہ کوشش کرے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے، آپ کا پریشر بڑھ سکتا ہے۔ باقی حالات جیسے بھی ہوں دیکھا جائے گا۔ آپ لیکچرر کے لیے، ایجوکیٹر کے لیے، ایچ ایم کے لیے، ایس ایس کے لیے، اکیڈیمکس مارکس کے لیے، گو کہ اکیڈیمکس مارکس کا مسئلہ حل ہو چکا ہے کافی حد تک، اور باقی بھی انشاءاللہ مسئلے حل ہو چکے ہیں، لیکن آپ اپنا رول بھی ادا کریں۔ میرے ویل وشر خود سائلنس رہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں، پردہ غیب سے کوئی ایسی طاقت آئے کہ انہیں ساری چیزیں لے کے دے دے، اکیڈیمکس مارکس بھی لے کے دے دے، ایج ریلیکسیشن بھی لے کے دے دے، لیکچرر کی جاب بھی لے کے دے دیں، ایجوکیٹر بھی لے کے دے دیں۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، آپ لرن کریں کہ یہ سی ایس ایس والے ایج ریلیکسیشن میں، یا پی ایم ایس والے، یا ہمارے جو علی مراز صاحب ہیں، وہ جنرل ایج ریلیکسیشن کے لیے کتنی پلاننگ کرتے ہیں۔ تو آپ ایک رجسٹرڈ ڈاک کے ذریعے ہی چلیں، ڈال دیں، 100 روپیہ لگتا ہے شاید رجسٹر پہ، ڈاک پہ، تو انشاءاللہ آپ اپنا رول ادا کریں گے اور آپ کے مسائل جلد حل ہو جائیں گے۔ تو یہ کچھ باتیں آج کے لیے مائی ڈیئر ویل وشر۔ انشاءاللہ پروفیشنسی ٹیسٹ کے بارے میں کمنٹ بڑے آئے تھے کہ سر جی بتائیں یہ کیا ہوتا ہے، لیکن کسی نے اب کمنٹ نہیں کیا کہ اس نے کیا لرن کیا ہے، کیا چیز ہے۔ تو آپ کو جو آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں مائی ڈیئر ویل وشر، اپنی رائے بھی دیا کریں۔ تو یہ مائی ڈیئر ویل وشر آپ سے یہی کہنا تھا، اور یہی کہنا تھا کہ آلویز ڈو دا بیسٹ اینڈ ہیو دا بیسٹ اینڈ پرفارم دا بیسٹ۔ انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ اگر اچھا کرو گے تو انشاءاللہ ہمیشہ اچھا پاؤ گے۔ تو آلویز بی پازیٹیو، آلویز موو ٹو دا پازیٹیو ڈائریکشن، اینڈ رستے میں جو آئے، جتنا بھی آیا ہے، جس قدر بھی آیا ہے، اس کی مدد کرتے جائیں۔
اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔